إن لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العزت کی بابرکت کتاب ہے اور ہمارے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے اور بیمار لوگوں کے لیے نسخہ شفا ہے. یقیناً اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید کو نازل ہی اس لیے فرمایا ہے کہ ہم اس کو پڑھیں، ہم اس کو سیکھیں، ہم اس پر غور و فکر کریں اور عمل کی دنیا میں آئیں اور قرآن مجید کو اپنے گھروں پر نافذ کریں. اللہ رب العزت نے اس کتاب کے اندر ہمیں بڑے واضح فرمائے ہیں، بڑے سبق دیے ہیں. قرآن مجید فرقان حمید ہی کی ایک سورت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جس میں اللہ رب العزت نے انسان کے آغاز اور انجام کا نقشہ کھینچا ہے کہ انسان کا آغاز کیسے ہوا تھا اور اس کا انجام کیا ہوگا. اللہ رب العزت نے قسمیں کھا کھا کر بتایا کہ ہمیں تین کی قسم ہے، انجیر کی قسم ہے، زیتون کی قسم ہے اور طور سینین، طور پہاڑ کی قسم ہے. انسان کو ہم نے بڑا ہی اچھا بنایا تھا، اچھی شکل و صورت سے نوازا تھا، لیکن پھر انسان نے کام ہی ایسے کیے، اعمال ہی ایسے کیے کہ یہ پستیوں میں گرتا چلا گیا. کبھی عظمتوں کا امین تھا، کبھی بلند سے بلند تر تھا، عظیم سے عظیم تر تھا،
اور اپنی عادات کی وجہ سے، اپنی کرتوتوں کی وجہ سے ذلتیں اس کا مقدر بن گئیں، رسوائیاں اس کا مقدر بن گئیں، پھر اللہ رب العزت نے پھر سے عظیم ہونے کا نسخہ بتایا ہے کہ اگر تم اپنے اعمال کی وجہ سے اپنی عزتوں کو کھو بیٹھے ہو، اگر تم اپنی عادات کی وجہ سے اور گناہوں کی وجہ سے اپنے مقام و مرتبہ کو ختم کر چکے ہو، تو تمہارے لیے پھر سے ہماری نصیحت ہے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون، تم حقیقت میں ایمان لے آؤ اور نیک عمل کرو، تمہیں نہ ختم ہونے والا اجر دیا جائے گا۔ کیا اتنی ساری حقیقتیں واضح ہونے کے باوجود بھی، اتنی ساری روشنیاں آنے کے باوجود بھی، اتنے سارے دلائل ملنے کے باوجود بھی، تم پھر بھی قیامت کے دن کا انکار کر رہے ہو، تمہیں پھر بھی مرنے کا یقین نہیں ہے، تمہیں پھر بھی حساب و کتاب کا یقین نہیں ہے؟ کیا تمہیں اس بات کی خبر نہیں کہ اللہ سب سے بڑا حاکم ہے؟ اللہ ہی حقیقت میں حاکم ہے۔ اے انسان، سوچ، تیرے لیے بہت بڑے بڑے سبق ہیں اور بڑی بڑی عبرتیں اور نصیحتیں ہیں، کاش تو سبق حاصل کر لے۔ رمضان المبارک کا مہینہ، آج اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے 11 رمضان المبارک ہے۔ کتنی تیزی کے ساتھ یہ مہینہ گزر رہا ہے، کتنی جلدی یہ اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے۔ رمضان کا مہینہ نیکیوں کا، مغفرتوں کا اور بخششوں کا مہینہ ہے۔ اپنی بیماریوں کے لیے رب سے نسخہ شفا حاصل کرنے کا مہینہ ہے، اپنے گناہوں کو بخشوانے کا مہینہ ہے، اللہ سے رو رو کر معافی مانگنے کا مہینہ ہے۔ اور اگر رب نے نعمتوں سے نوازا ہے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنے کا مہینہ ہے۔ کیا ہم نے رمضان سے فائدہ حاصل کیا؟ آج تک ہم نے قرآن کتنا پڑھا ہے؟ ہم نے نوافل کا اہتمام کتنا کیا ہے؟ کم از کم اگر تیسرا حصہ گزر چکا ہے تو ہمیں اپنے تیسرے حصے کے گناہ تو چھوڑ دینے چاہیے تھے، دل کے تیسرے حصے کے زنگ تو اتار دینے چاہیے تھے، اور کم از کم ہمیں کچھ نہ کچھ تو اپنے رب کو منانا چاہیے تھا۔ ہمارے گھروں کی صورتحال بدلنی چاہیے تھی، ہماری شکل و صورت کے اندر تبدیلی آنی چاہیے تھی۔ رمضان المبارک کا مہینہ محاسبے کا مہینہ ہے، اپنا حساب لینے کا مہینہ ہے۔ اپنی سابقہ زندگی اگر بری گزری ہے تو اس کو ترک کرنے کا مہینہ ہے، اور اپنے آپ کے اندر جتنے گند ہیں ان کو صاف کرنے کا مہینہ ہے۔ لیکن کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر اس بہار نے بھی کوئی اثر نہیں دکھایا، جنہیں رمضان بھی بدل نہیں سکا۔ بعض گندگیاں اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ جتنی بھی صفائیاں کر لیں وہاں سے خوشبو کبھی نہیں آتی، بعض مکان اتنے بوسیدہ ہو چکے ہوتے ہیں کہ ان کو جتنا بھی آپ درست کریں وہ گرائے بغیر گزارا نہیں ہوتا، بعض اولادیں اتنی نالائق ہو چکی ہوتی ہیں کہ ان کو سمجھا سمجھا کے تھک جائیں مگر ان پر اثر ہی نہیں ہوتا۔ انسانوں کی قسمیں ہوتی ہیں،
ایک قسم وہ ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِ نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، بہت جلد مان جانے والے، بہت جلد نیکی سے فائدہ اٹھانے والے، بہت جلد اپنے آپ کو درست کرنے والے، بہت جلد اپنے دل کے اندر تقویٰ داخل کرنے والے بس قرآن سننے کے منتظر ہوتے ہیں، آواز سننے کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ کب ان کے کان میں آواز پڑے اور دل تک پہنچے اور وہ معافی مانگ لے اور وہ توبہ کر لے. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. مطمئن نفس، فوراً توبہ کرنے والے، فوراً اصلاح کرنے والے، اپنے زندگی کو بدل دینے والے. اول تو ان کی زندگی ہوتی ہی اسلام کے مطابق ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اتباع اور فرما برداری کا نمونہ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، شب و روز اللہ رب العزت کی فرما برداری کرنے والے، توحید و رسالت کی گواہی دینے والے. جو ہی آپ ان کو قرآن سنائیں، حدیث سنائیں، فوراً عمل کر لیتے ہیں اور ان کے سال ہا سال اور ان کی زندگیاں جنت کے رستے کی طرف گزر رہی ہوتی ہیں. اگر کہیں ان سے گناہ ہو جائے تو ان کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں، وہ رو پڑتے ہیں اور وہ بلک بلک کر اللہ کے ترلے کرتے ہیں. انسانوں کی دوسری قسم وہ ہے جو سارا سال نہیں بدلتی، سارا سال اس کے اندر تبدیلی نہیں آتی. ان کو قرآن سناؤ، ان کو حدیث سناؤ، وہ نہیں بدلتے، مگر جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو ان کے دل کے اندر بھی خوف پیدا ہو جاتا ہے. رمضان کا مہینہ آتا ہے تو ان کے دل میں بھی اللہ کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے، وہ بھی کانپ اٹھتے ہیں، لرز جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں. کم از کم رمضان میں مخلص ہو جاتے ہیں، کم از کم رمضان میں اللہ کے بندے بن جاتے ہیں. ان کا چہرہ داڑھی والا ہوتا ہے، ان کا کردار بہترین ہوتا ہے، مسجدیں آباد ہو جاتی ہیں، اخلاق و کردار مثالی ہو جاتا ہے. دکھاوے کی یہ باتیں نہیں، رمضان میں صرف جمعے کا روزہ نہیں، کتنے لوگ ہیں جو اپنے دل کو تسلیاں دیتے ہیں کہ چلو جمعہ کا بس روزہ رکھ لیں گے، وہ جمعہ تو مبارک ہے. کتنے لوگ ہیں جو فرض عبادتیں چھوڑ کر دوسرے کاموں کے اندر پڑے ہوتے ہیں اور اپنے دل کو تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں کہ ہم پکے مومن ہیں. بہرحال کچھ لوگ ہیں جو رمضان میں متقی اور پرہیزگار بن جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے بھی کچھ نہ کچھ اچھی امید رکھی جا سکتی ہے. تیسرا طبقہ وہ ہے جو رمضان میں بھی نہیں بدلتا، جو رمضان میں بھی تبدیلیوں کو قبول نہیں کرتے، رمضان میں بھی توبہ نہیں کرتے، رمضان میں بھی معافیاں نہیں مانتے، قرآن کی طرف نہیں آتے. وہ رمضان میں بھی ناول پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہ رمضان میں بھی فلمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ رمضان میں بھی گانے گا رہے ہوتے ہیں، وہ رمضان میں بھی شرک کر رہے ہوتے ہیں، وہ رمضان میں بھی اللہ کی بغاوتیں کر رہے ہوتے ہیں. نہ روزہ رکھیں گے، نہ نماز پڑھیں گے، نہ دیندار بنیں گے. یہ وہ بدقسمت لوگ ہیں، یہ وہ بد نصیب لوگ ہیں کہ جن کے دل پہ آسمان کے رب نے مہریں لگا دی ہیں. ذرا سوچئے، کیا آج امت کا حال یہی نہیں ہے؟ یہ دین کے لحاظ سے میں نے تین قسمیں بیان کی ہیں کہ کچھ وہ لوگ ہیں جو فرما بردار ہیں، شریعت
کے تابع دار ہیں، غلطی ہو جائے تو معافی مانگنے والے ہیں۔ کچھ وہ لوگ ہیں جو موسموں میں بدلتے ہیں، چلو پھر بھی ان سے کچھ امید رکھی جا سکتی ہے کہ رمضان میں بدل گئے۔ اور وہ کچھ لوگ ہیں جو کسی حال میں بدلتے نہیں، جو کسی حال میں توبہ کرتے نہیں ہیں، ان کا جمعہ بھی سو کر گزر جاتا ہے، ان کی نمازیں بھی خواب غفلت میں پڑی گزر جاتی ہیں، ان کی راتیں رب کے بغاوتیں اور نافرمانیاں کرتے گزر جاتی ہیں۔ اسی طرح بالکل دنیا کے اندر بھی لوگوں کی تین قسمیں ہیں۔ ایک طبقہ وہ ہے جو پہلے سے منصوبہ بندی کرتا ہے، پہلے سے پروگرام بناتا ہے، یہ کام کرنا ہے، اس کام کے اندر اتنا فائدہ ہے، مثبت پہلو یہ ہے، منفی پہلو یہ ہے، فائدہ اتنا ہو سکتا ہے، نقصان اتنا ہو سکتا ہے، دشمن یلغار کر سکتا ہے، شیطان حملہ آور ہو سکتا ہے، پہلے سے منصوبہ بندی، اس کو لوگ سیانہ کہتے ہیں اور عقل مند کہتے ہیں۔ جس طرح کچھ لوگ رمضان کے اندر نیکیاں کرنے کے لیے پہلے سے منصوبہ بندی کرتے ہیں، پہلے سے پروگرام بناتے ہیں کہ میں نے رمضان میں یہ کام کرنے ہیں، میں نے اور نیکیاں کمانی ہیں، میں نے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، میں نے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ دوسری قسم انسانوں کی وہ ہے جو پہلے سے منصوبہ بندی تو نہیں بناتے کرتے، لیکن جب ان کے سر پر چوٹ لگتی ہے تو اس وقت ہوش میں آ جاتے ہیں۔ جب دشمن نے حملہ کیا، جب آندیاں چلی، جب طوفان آئے، جب سیلاب آئے، اس وقت اپنا بندوبست کر لیتے ہیں۔ جب کافروں نے حملہ کیا وہ جاگ گئے، ہوش آ گئی، اٹھو بیدار ہو جاؤ، اپنے آپ کو صحیح کر لو۔ یہ طبقہ بھی کم از کم کچھ بہتر ہے کہ سر پہ چوٹ لگی چلو جاگا تو صحیح۔ اور تیسرا طبقہ پاگلوں کا ہوتا ہے، دیوانوں کا اور مجنون کا ہوتا ہے کہ سر پر چوٹ بھی پڑ جاتی ہے اور وہ پھر بھی نہیں جاگتے، اور وہ پھر بھی ہوش میں نہیں آتے۔ سب کچھ ہو جاتا ہے، رمضان آ بھی جاتا ہے، جمعے کا ٹائم ہو جاتا ہے، نماز کا وقت ہو جاتا ہے، توبہ کا مہینہ آ جاتا ہے، بادل گرج رہے ہوتے ہیں، آندیاں آئی ہوتی ہیں، طوفان عمدے ہوتے ہیں، سیلابی ریلے آئے ہوتے ہیں، کافر حملہ کیے ہوتے ہیں، شیطان کی یلغار ہوتی ہے، مگر یہ سویا ہوا، یہ غفلت میں پڑا ہوا، یہ نشہ کیے ہوئے، اس کو کوئی ہوش نہیں ہے، اس کو کوئی احساس نہیں ہے۔ کیا آج ہمارا حال یہ نہیں ہے کہ ہمارے سر پہ چوٹ بھی لگی ہوئی ہے، ہمارا خون بھی بہہ رہا ہے، ہماری عزتیں بھی لٹی ہوئی ہیں، ہماری مسجدیں بھی گری ہوئی ہیں، ہم زوال کا شکار بھی ہیں، ہم آپس میں لڑے ہوئے بھی ہیں، ہم اللہ رب العزت سے دور بھی ہیں، ہم اللہ رب العزت سے ناراض بھی ہیں، ہم اللہ کے باغی بھی ہیں، مگر ہمیں پھر بھی سوچ نہیں کہ ہم نے درست ہونا ہے۔ نام کے مسلمان ہیں، سوئی ہوئی امت، غفلت میں پڑی امت ہے، کوئی احساس نہیں، کوئی فکر نہیں کس دور سے گزر رہے ہیں، ہمارا ماضی کیا تھا، ہمارا حال کیا ہے، ہمارے بزرگوں کا رمضان کیسے گزرتا تھا، ہمارے بزرگوں کی زندگی کیسے گزرتی تھی، ان کا کردار کس طرح کا ہوتا تھا، ان کا اخلاق کس طرح کا ہوتا تھا۔ ہم نہیں سوچتے اپنے حال میں مست، آؤ نا رمضان میں سوچیں، اپنے ماضی کی طرف نظر دوڑائیں۔ یہ قرآن ہے بھائیو، یہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، یہ دین اسلام ہے، یہ خطبہ جمعہ محاسبے کا پیغام دیتا ہے، بطور امت، بطور شخص نہیں، بطور انسان نہیں، اپنے دکاندار نہیں، اپنا کاروبار نہیں، بحیثیت امت سوچے کہ پل کے نیچے سے پانی کتنا بہ چکا ہے، ہمارے مکان کتنے گر چکے ہیں، یلغار کتنی ہو چکی ہے، طوفان کتنے آ چکے ہیں، ہم پھر بھی نہیں بدلتے، آخر کیا وجہ ہے؟ وہ ہمارے اسلاف تھے، وہ صحابہ کرام تھے رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ کوئی غلط فہمی میں نہ رہے کہ یہ ان کو پکا پکایا پھل مل گیا تھا، بنا بنایا گھر مل گیا تھا، سجا سجایا باغ مل گیا تھا،
زمینیں پلاٹ اور مرلے مل گئے تھے، جاگیریں مل گئی تھی، صحابہ کرام کو تو سب کچھ مفت میں مل گیا تھا، اس لیے ان کی بات ہم کیا کریں؟ آج ہمیں پریشانیاں ہیں، آج ہمیں دکھ ہیں، آج ہمارے کافر بڑے خلاف ہیں، آج اپنے بھی ہمارے مخالف ہیں، آج بڑے قرضے ہیں، آج بڑی بیماریاں ہیں، اور صحابہ کرام کو تو مسئلہ کوئی نہیں تھا۔ نہیں دوستو، اگر صحابہ کرام کے آغاز کو دیکھے تو وہ سونے کا چمچہ منہ میں لے کے پیدا نہیں ہوئے تھے، ان کی کوٹھیاں اور محل نہیں تھے، عیش و آرام میں زندگی بسر کرنے والے نہیں تھے۔ آغاز ہوا مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، دکھوں میں اور غموں میں اور جیلوں میں اور زندانوں میں اور ہتھکڑیوں میں اور کافروں سے مار کھانے میں اور چکی میں پیسنے میں اور گرم کولوں میں لیٹنے میں اور منہ میں گرم کولے رکھنے میں، چھاتی پہ باری پتھر رکھنے میں، دو ٹکڑے ہونے میں، شب ابھی تالم میں بائیکاٹ ہونے میں۔ آؤ ذرا دیکھو اپنے صحابہ کا، اللہ کے رسول کے ماننے والوں کا، رب کے بندوں کا آغاز کس طرح ہوا، لیکن کیا لوگ تھے وہ، کیا ماضی تھا ان کا، کہ ہر تکلیف میں کہتے اللہ اکبر، ہر غم میں کہتے اللہ اکبر، ہر پریشانی میں کہتے اللہ اکبر، ہر دکھ میں کہتے اللہ اکبر، کافروں کی یلغار پہ کہتے اللہ اکبر۔ ثابت قدمی کے پہاڑ بنے ہوئے تھے، سب کچھ لٹا دیا مگر دین کو بچا لیا۔ اتباع کرنے والے، پیروی کرنے والے، فرما برداری کرنے والے، اف نہ کہنے والے، کوئی شریعت کا حکم آتا تو اعتراض کرنے والے نہیں تھے، کوئی شریعت کا آرڈر آتا تو آگے سے بہانے بنانے والے نہیں تھے، ادھر پیش کرنے والے نہیں تھے۔ وہ کون لوگ تھے جو اسلام کی خاطر اپنا سب کچھ لٹا بیٹھے؟ وہ کون لوگ تھے جو اسلام کی خاطر اپنا وطن چھوڑ بیٹھے، اپنے ماں باپ سے جدائیاں اختیار کر لی؟ وہ تھے صحابہ، وہ تھے جانثار، وہ تھے فداکار، وہ تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام شمع رسالت کے پروانے۔ کوئی بلال تھا تو کوئی صہیب تھا۔ رمضان ہے، ہمیں یاد تو کرنا چاہیے، ہم خوشیوں میں، ہم آرام میں، ہم راحت میں زندگی بسر کرنے والے، دو چار غم ہمارے پاس ہوں گے، ان کی تو پوری زندگی غموں میں گزری۔ کون سی تکلیف ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو نہیں ملی؟ خباب بن عرت رضی اللہ عنہ کو کتنی مار کھانی پڑی، سمیہ کو دو ٹکڑے ہونا پڑا، زنیرہ کی آنکھوں کی بینائی چلے گی، رملہ کو حبشہ جانا پڑا، ہجرتیں کرنا پڑی، کبھی نجاشی کے دربار میں جانا پڑا، کبھی مکے آ کے مار کھانا پڑی، کبھی طائف کی وادی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ اٹھانے پڑے، کبھی سارا کچھ چھوڑ کے مدینے جانا پڑا، پھر بخار وہاں آتے ہیں، پھر بیماریاں وہاں آتی ہیں، پھر دشمن وہاں بھی یلغار کرتا ہے، پھر مقابلہ۔ کبھی پڑھو تو صحیح اپنی اسلامی تاریخ کو، کہ کتنے دکھ اٹھا کے، کتنی مارے کھا کے، کتنی پریشانیاں لے کے اسلام کو انہوں نے غالب کیا تھا۔ 23 سالہ دور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اور تقریباً 30 سالہ خلافت راشدہ کا دور، یہ 53 سال کل بنتے ہیں۔ 23 سالہ خلافت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان نبوت سے لے کے وفات تک، 13 سالہ مکی، 10 سالہ مدنی دور اور 30 سالہ خلافت راشدہ کا دور، یہ 53 سال مسلمانوں نے کتنی محنتیں کر کے، کتنی کوششیں کر کے اللہ کے رستے میں گزارے، ہر حکم پہ لبیک کہنے والے تھے، سمعنا و اطعنا۔ حکم آیا شراب چھوڑ دو، شراب چھوڑ دی، حکم آیا متا چھوڑ دو، متا چھوڑ دیا، حکم آیا گدے کا گوشت حرام ہے اس کو پھینک دیا، حکم آیا سونا مردوں پر حرام ہے اس کو بھی اتار کے پھینک دیا، حکم آیا عورتوں کو پردہ کر لو، پردہ کرنا شروع کر دیا، حکم آیا جہاد کرو، جہاد کرنا شروع کر دیا، حکم آیا تبلیغ کرو، تبلیغ کرنا شروع کر دی، حکم آیا وافو اپنے بھائیوں کو معاف کر دو، وسفا ہو درگزر کرو، حکم آیا کپڑے ٹخنوں سے اوپر کر لو، حکم آیا چہرے پر داڑھی رکھ لو، حکم آیا اخلاق بہتر بنا لو، حکم آیا رمضان کے روزے رکھو، حکم آیا 100 میں سے 2.5% رب کے رستے میں دو، حکم آیا اللہ کے لیے حج کرو، حکم آیا لات منات کے بت توڑ دو، حکم آیا برادری رشتے داروں کو چھوڑ دو۔ جو حکم آتا رہا صحابہ
لبیک اللہم لبیک کرتے رہے. رب نے ان کو عزت سے نوازا, رب نے ان کو مرتبے سے نوازا, رب نے ان کو اونچے مقام سے نوازا. ایسے نہیں اسلام پھیل گیا تھا, 60 سال 60 ہجری اور 60 لاکھ مربع میل پہ اسلام کے پرچم لہرا رہے تھے, اور 200 سال میں میرے محترم بھائیو 90 لاکھ مربع میل پر اسلام کے پرچم لہرا رہے تھے. ایسے تو نہیں اسلام آ گیا تھا جس طرح ہم اسلام لانا چاہتے ہیں. نہ وہ آپس میں لڑتے تھے, نہ ان کے فرقے تھے, نہ ان کے گروہ تھے, نہ ان کی پارٹیاں تھیں, نہ وہ سستیوں کا میرے بھائیو بہت بڑے بت بنے ہوئے تھے, نہ وہ حرام تھے, نہ وہ دین سے بہانے بنانے والے تھے, نہ وہ دنیا پسند تھے. سادہ زندگی بسر کرنے والے, سادے مکان ہوتے, سادے کپڑے ہوتے, سادے لہجے ہوتے, دعائیں کرنے والے, رونے والے, پیٹ ان کے لاغر تھے, روزے رکھنے والے تھے, جہاد کرنے والے تھے, شہادتوں کی دعا مانگنے والے تھے, مقتل میں جانے والے تھے. اس لیے رب العزت نے ان کی مدد بھی کی, عزت بھی دی. صرف 53 سال کا عرصہ گزرا, آدھی دنیا پر مسلمانوں کی حکومت تھی. کون ہے وہ درخت جو صرف 53 سال میں آدھی دنیا پر سایہ کر دے, آدھی دنیا کو پھل کھلا دے, آدھی دنیا کو روزی مل جائے, آدھی دنیا کو رزق مل جائے. صرف 53 سال قوموں کی زندگی میں بڑے اہم ہوتے ہیں. آج 64-65 سال ہمیں گزر گئے لیکن ہم نہیں بدلے, ہماری عادات نہیں بدلی, ہمارے انداز نہیں بدلے, بلکہ اپنے ماضی کو بھول چکے ہیں. ہم جھنڈے لگانے والے, ہم کاروبار کرنے والے, ہم پرچم سجانے والے, ہم اپنے کپڑوں پہ جھنڈا لگا کے پاکستانی اپنے آپ کو ثابت کرنے والے, ہم اپنی گاڑیوں پہ پرچم لگا کے اپنے آپ کو پاکستانی ثابت کرنے والے, ہم اپنی دکانوں پہ پرچم رکھ کے, بیج رکھ کے اپنے کاروبار کو چمکانے والے. مگر دین اسلام, ایمان, توحید ہمیں بالکل یاد نہیں ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور تابعین اعظم اور اولیاء کرام اور ائمہ کرام, وہ صفا ہستی پہ وہ بہترین لوگ تھے, وہ روشن ستارے تھے, وہ چمکتے چاند تھے. اور نہ دیکھو کبھی آپ کو اپنی تاریخ میں وہ ابو بکر صدیق جیسا ہیرا ملے گا, عمر فاروق جیسا عادل ملے گا, عثمان بن عفان جیسا حیا والا ملے گا, علی حیدر کرار جیسا شجاع اور بہادر اور دلیر ملے گا, خالد جیسا اللہ کی تلوار ملے گی, ابو عبیدہ جیسے امیر الامت ملیں گے, بلال جیسے مؤذن رسول ملیں گے. ڈوڈو تلاش کرو, کیا تمہیں ختیجہ جیسی عورت ملے گی, فاطمہ جیسی بیٹی ملے گی, عائشہ جیسی ماں ملے گی, کیا تمہیں ام امارہ جیسی صحابیہ ملے گی, ام رومان جیسی بدلہ لینے والی جہاد کرنے والی عورت ملے گی, کیا تمہیں معاذ اور معوض جیسے بچے نظر آتے ہیں, موسیٰ بن عمیر جیسا شہزادہ نظر آتا ہے, حمزہ جیسے قربانی پیش کرنے والے آتے ہیں, حسین رضی اللہ عنہ جیسے کربلا میں مظلوم شہید ہونے والے اس طرح کے تمہیں افراد نظر آتے ہیں, امیر معاویہ جیسا دلیر بہادر جانباز سلار تمہیں نظر کہیں آتا ہے؟ ڈھونڈو تلاش کرو. مسنہ جیسا جانباز تمہیں نظر آتا ہے کہ میدان جہاد میں سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ ہماری تعداد تھوڑی ہے تو ہماری مدد کے لیے کوئی لشکر بھیجو, تو عمر بن خطاب نے کہا میں کون سا لشکر بھیجوں, شام میں بھی لشکر گیا ہے, عراق میں بھی لشکر گیا ہے, یمن میں بھی لشکر ہے, فلسطین میں بھی لشکر ہے, اردن میں بھی لشکر ہے, مصر میں بھی سپاہی پہنچے ہوئے ہیں, میں کہاں سے بھیجوں؟ پھر کیا کہا؟ پھر کعقاع بن عمر کو بھیجا اور ساتھ پیغام بھیجا, ساتھ بھیج ایک کو رہا ہوں لیکن یہ ہزاروں کا مقابلہ کر سکتا ہے. رستم کو مارنے والے, کافروں سے بدلے لینے والے, انتقام لینے والے, دجلہ میں اپنے گھوڑے ڈالنے والے, اندلس کو گلستان بنانے والے, توحید کے پودے کو آبیاری کرنے والے, اسلام کے گلشن میں جوانیاں صرف کرنے والے, اللہ کے نام کو اونچا کرنے والے, کیا تمہیں اپنی تاریخ میں کوئی محمد ابن قاسم جیسا شہزادہ ملتا ہے؟ کیا تمہیں اپنی تاریخ میں کوئی طارق ابن زیاد جیسا ہیرا ملتا ہے؟ کیا تمہیں اپنی تاریخ میں قتادہ بن مسلم
اسلام جیسا کوئی کمانڈر ملتا ہے کیا تمہیں آج کی تاریخ میں؟ کوئی موسیٰ بن نصیر جیسا شانباز ملتا ہے کیا تمہیں آج کی تاریخ میں؟ 1,70,00,000,000 کلمہ پڑھنے والے پٹرول بھی، فوج بھی، ایٹم بم بھی، سب کچھ موجود ہے، تمہیں کوئی غزنوی نظر آتا ہے؟ سومنات کے مندر کو توڑنے والا بت فروش نہیں، بت شکر، کوئی غوری تمہیں نظر آتا ہے؟ کلمہ پڑھنے والوں گلے کرتے ہیں، اللہ مدد کیوں نہیں کرتا، شکوے کرتے ہیں، امریکہ غالب کیسے آ گیا ہے، ہندو حکومت کیسے کرتا ہے، یہودی دھمکیاں کیسے دیتے ہیں؟ کیا تمہیں آج کی تاریخ میں کوئی صلاح الدین نظر آتا ہے؟ قومیں مال سے عزت نہیں پاتی، قومیں ٹیکنالوجی سے عزت نہیں پاتی، قومیں جہالت والی تعلیم سے عزت نہیں پاتی۔ مجھے بتاؤ، ایم فل کی ڈگریاں لینے والوں، آکسفورڈ میں جانے والوں، ایم اے بی اے کرنے والوں اور سائنس کی اعلیٰ ڈگریاں لینے والوں، صلاح الدین کے پاس کون سی ڈگری تھی؟ صلاح الدین ایوبی کے پاس کون سی ڈگری تھی؟ کون سی سند تھی؟ کون سا ڈپلوما تھا اس کے پاس؟ وہ دین کا تھا، توحید کا تھا، اسلام کا تھا، جانبازی کا تھا، جہاد کا تھا، شہادت کے تمغے تھے۔ اللہ نے کو عزت دی، قوت دی، طاقت دی تھی، ہمت دی تھی، جرت دی تھی، اقصا واپس لے لی تھی، صلیبیوں سے جنگ لڑی تھی۔ کیا تمہیں اپنی تاریخ میں کوئی شیخ الاسلام ابن تیمیہ آج نظر آتا ہے؟ علامہ اقبال رحمہ اللہ نے جواب شکوہ کے اندر بڑا اچھا نقشہ کھینچا ہے کلمہ پڑھنے والوں کا، کہ تمہیں شکوے کرنے آتے ہیں، تمہیں گلے کرنے آتے ہیں، بادل گرجتے ہیں تو ہم پر، بجلیاں برستی ہیں تو ہم پر، یہ چمکتی ہیں تو ہم پر، سیلاب آتے ہیں تو ہمارے اوپر، زلزلے آتے ہیں تو ہمارے اوپر، تباہیاں ہیں تو ہمارے مقدر میں۔ یورپ والے مزے کر رہے، یورپ والے موچے کر رہے، یورپ والے آسانیوں میں پڑے ہوئے، گلے کرنے والوں، وہ آبا تمہارے تھے، وہ بڑے تمہارے تھے، وہ بزرگ تمہارے تھے، کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے؟ بتاؤ کس نے کعبے کا تحفظ کیا، اقصا کا تحفظ کیا؟ آج ہمیں اپنی تاریخ میں کوئی امام بخاری نظر آتا ہے؟ کہ آج ہمیں اپنی تاریخ میں کوئی ابن قیم نظر آتا ہے؟ اپنی تاریخ میں کوئی محمد ابن عبد الوہاب نظر آتا ہے؟ اسماعیل شہید نظر آتا ہے؟ آج تاریخ بانج ہے، کچھ ہیرے تھے مگر ہم نے قدر نہ کی، کچھ پیارے تھے ہم نے ان کو اپنے ملکوں سے نکال دیا، نیشنلٹی منسوخ کر دی، ان کو دھکے دے دیے، کچھ اسلام کے محافظ اٹھے تھے کہ مسلمانوں اٹھو اور جاگو، ہم نے کہا نہ نہ، ہمیں نہ جگاؤ، ہمیں نہ اٹھاؤ، ہم غافل غفلت میں پڑے ہوئے سونا چاہتے ہیں، حتیٰ کہ حشر آنے والا ہے۔ آج ہم ذلیل ہو رہے ہیں، آج ہم خوار ہو رہے ہیں، آج ہم کافروں سے مار کھا رہے ہیں۔ کیا رمضان، کیا 17 رمضان بدر کا مارکہ، کیا فتح مکہ، کیا اسلامی تاریخ، سلطان محمد فاتح قسطنطنیہ فتح کرنے والا، کیا مسلمان تھے وہ حدیثیں بیان کرنے والے؟ کم از کم کچھ تو کریں۔ ابو ہریرہ حدیثیں بیان کرتے تھے، ابن عباس تفسیر بیان کرتے تھے، ابن عمر عمل کر کے دکھاتے تھے، اور صحابہ حکومتیں کر کے دکھاتے تھے، انقلاب لاتے تھے، اور ہم تھے تو وہ ابا تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پہ ہاتھ درے منتظر فردا ہو، بس اللہ کی مدد آ ہی جائے گی، ابابیل آ ہی جائیں گے، کافروں کو شکست ہو ہی جائے گی، کافر باغ ہی جائیں گے۔ یہ ہے میرا اسلام، این الامت الاسلامیہ، ہم کب ہوش میں آئیں گے، ہم کب خواب غفلت سے جاگیں گے، ہم کب بیدار ہوں گے؟ حد ہو گئی ہے ہر کام کی، ہمیں پھر بھی پرواہ نہیں ہے۔ نام عبداللہ، نام عبد الرحمن، نام ہمارے اسلامی ہوں گے، احمد ہوگا، محمد ہوگا، قاسم ہوگا، طیب ہوگا، طاہر ہوگا، نام ہمارے نبیوں کے نام پر، یوسف ہوگا، ابراہیم ہوگا، نام ہمارے انبیاء کے نام پر، صحابہ کے نام پر، اور کام ہمارے شراب پینے والے، نشہ کرنے والے، سگریٹ کے کش لگانے والے، جوا کھیلنے والے، اور سود کھانے والے، اور جھوٹ بولنے والے، اور قبروں پہ سر جھکانے والے، اور بدعات کو رواج دینے والے، اور مفت کے ملا، اور اسلام کو داغ لگانے والے، یہ ہمارے کام ہیں۔
جب میں اپنے اوپر اسلام نافذ نہیں کر سکا تو دنیا میں اسلام کیسے آئے گا؟ جب میں اپنے گھر میں اسلام نافذ نہیں کر سکا، جب میں اپنے رشتہ داروں میں اسلام نافذ نہیں کر سکا، میرے کاروبار پہ اسلام نہیں آیا، میری تہذیب پر اسلام نہیں آیا، میری ثقافت پہ اسلام نہیں آیا، ادخلوا فی السلم کافہ کا پیغام مجھے یاد نہیں ہے، وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ کا پیغام مجھے یاد نہیں ہے، فلا وربک لا یؤمنون کا پیغام مجھے یاد نہیں ہے، تو پھر میں کیسا مسلمان ہوں جو گناہ چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں؟ گھر کے اندر قرآن ہوگا، چھت پہ ڈش ہوگا، یہ مسلمان نہیں ہے نا؟ سینے میں قرآن ہوگا اور منہ میں پان ہوگا، یہ مسلمان نہیں ہے ہمارے؟ تمباکو، نشہ، سگریٹ، جوا، پتہ نہیں کون کون سا وہ تماشا ہے جو ہمارا آج لگا ہوا ہے۔ قرآن گھر میں، فلمیں بھی گھر میں، ڈرامے بھی گھر میں، دونوں کی چھوڑ دے۔ آج مسجد کے ساتھ کوئی مندر بنا دے تمہیں تکلیف ہوگی، مسجد کے ساتھ کوئی گرجا بنا دے تمہیں تکلیف ہوگی، قرآن کے ساتھ کوئی بائبل کو کٹھا چھاپ دے تمہیں تکلیف ہوگی۔ مسئلے پوچھتے ہو کہ قرآن بے وضو حالت میں پڑھا جا سکتا ہے کہ نہیں، مسئلے پوچھتے ہیں رستے میں پانی کے چھینٹے پڑ گئے، کپڑے کہیں پلید تو نہیں ہو گئے، کبھی مسئلہ نہیں پوچھا کہ فلمیں دیکھنی جائز ہیں، کبھی مسئلہ نہیں پوچھا داڑھی منڈنی جائز ہے، کبھی مسئلہ نہیں پوچھا کہ بے پردگی جائز ہے، فحاشی ریانی جائز ہے، سود کھانا جائز ہے، قبضے کرنے جائز ہیں، مال بٹورنا جائز ہے، رشوت لینا جائز ہے، دھوکہ دینا جائز ہے، اور فراڈ کرنا جائز ہے، کرپشن کرنی جائز ہے، قرآن چھوڑ کے دنیا کی تعلیم حاصل کرنی جائز ہے؟ اس کلمہ پڑھنے والے نے کبھی یہ مسئلے پوچھے ہی نہیں۔ دل میں شیطان بھی رکھا ہوا ہے اور دل میں رحمان کا پیار بھی رکھا ہوا ہے، لا الہ الا ولا الہ الا، نہ ادھر نہ ادھر۔ کیسا مسلمان ہے یہ؟ کس طرح کا اسلام ہے اس کا؟ تعجب نہیں آپ کو ہوتا؟ ایک طرف ہزاروں نہیں لاکھوں ہمارے بچے بھوکے مر رہے ہیں، پاکستان میں بھی، کشمیر میں بھی، فلسطین میں بھی، چچنیا عراق میں بھی، برما اراکان کے اندر بھی، بارڈروں پہ بیچارے، گھروں کے اندر معصوم لاکھوں بچے بے سہارا، یتیم، ایک ایک لقمے کو ترستے ہیں، دوسری طرف اربوں روپے کی سگریٹ ہم پی جاتے ہیں۔ لاکھوں بچے بیچارے تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، قرآن پڑھنا چاہتے ہیں، حدیث پڑھنا چاہتے ہیں، اسکالر، عالم دین بننا چاہتے ہیں، دوسری طرف اربوں روپیہ ہمارا پتنگوں پہ، ٹی وی پہ، ٹی بی پہ، موبائل پر، فحاشی پر، اریانی پر لگتا ہے کہ نہیں؟ لاکھوں لوگ بے سہارا ہیں، ان کے مکان نہیں ہیں، کپڑے پہننے کے لیے نہیں، اور کتنے ہی اربوں روپے ہم اپنی کوٹھیوں اور مکانوں پر لگا دیتے ہیں۔ یہ ہے مسلمانی، یہ ہے المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ میری کوٹھی 10 کروڑ کی، میری گاڑی 10 کروڑ کی، اور کتنے بچے بھوکے، کتنے بھائی بھوکے، کتنے لوگ یتیم مسکین، کتنی عورتیں دکے کھا رہی ہیں۔ سوچو آزادیوں میں جینے والوں، لاکھوں جیلوں کے اندر ہیں، میری آزادی کس کام کی؟ تعجب نہیں آپ کو ہوتا کہ افسوس نہیں اپنے اوپر ہوتا کہ کبھی میرا دل افسردہ نہیں ہوتا، کبھی میرا دل غمزدہ نہیں ہوتا کہ میں کس امت کا فرد ہوں، میں کن کا رشتہ دار ہوں، میرا تعلق کن سے ہے، میری نسبت کن سے ہے، میں مسلمان کہلواتا ہوں، نماز نہیں مسلمان کہلواتا ہوں، روزہ نہیں مسلمان کہلواتا ہوں، زکات نہیں مسلمان کہلواتا ہوں، جہاد نہیں مسلمان کہلواتا ہوں، داڑھی نہیں مسلمان کہلواتا ہوں، اخلاق نہیں مسلمان کہلواتے ہیں، پردہ نہیں، آخر مسلمانی کہتے کس کو ہے؟ تعجب نہیں آپ کو ہوتا کہ آپ کی عدالتوں میں انگریزی قانون چل رہی ہے، پارلیمنٹ کے اندر کافروں کے نظام چل رہے ہیں، تعجب نہیں آپ کو ہوتا کہ بازار حسن کھلے ہیں، شراب کے اڈے کھلے ہوئے ہیں؟ کون کس کا بنتا ہے؟ ہم سوئے ہوئی قوم، ہم غفلت میں پڑے لوگ،
شاید کوئی رات کی آواز تمہیں بیدار کر دے، شاید کوئی دن کی صدا تمہیں سنائے اور تمہیں ہوش میں آ جائے، شاید احساس ہو جائے، شاید ہمیں فکر چمن ہو جائے، شاید ہمیں اپنے گلشن کی سوچ پیدا ہو جائے، ورنہ اب تک تو ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نشہ کر کے، سود کھا کے، ظلم کر کے، شرک کر کے، بدعت کر کے سوئے ہوئے ہیں، اور ہمیں کوئی آ کر جگاتا ہے، اٹھو تمہاری توحید لٹ رہی ہے، تو ہم کہتے ہیں ہمیں سونے دو، ہمیں کوئی اٹھاتا ہے، اٹھو تمہاری سنت بک رہی ہے، ہم کہتے ہیں ہمیں سونے دو، ہمیں کوئی کہتا ہے اٹھو تمہاری اقصا کافر گرانا چاہتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمیں سونے دو، ہمیں کوئی کہتا ہے کہ اٹھو تمہارے قرآن کی توہین ہو رہی ہے، ہم کہتے ہیں ہمیں سونے دو، ہمیں کہا جاتا ہے اٹھو تمہارے نبی اسلام کی توہین ہو رہی ہے، ہم کہتے ہیں ہمیں سونے دو، کوئی آ کر کہتا ہے اٹھو ہماری عزتوں کو لوٹا جا رہا ہے، ہم کہتے ہیں ہمیں سونے دو، ہماری نیند پوری نہیں ہو رہی، ہم اٹھیں گے بھی تو ڈپلومے کے لیے، کالج کے لیے، کمپیوٹر کے لیے، نیٹ کے لیے، موبائل چلانے کے لیے، اکیڈمیوں کے جانے کے لیے، ہم اس لیے اٹھتے ہیں، اسلام کی بات آئے، توحید کی بات آئے، جہاد کی بات آئے، تبلیغ کی بات آئے، اخلاق کی بات آئے، ہم سوئے پڑے گے، اقصا کی بات آئے، قرآن کی بات آئے، نبی اسلام کے فرمان کی بات آئے، ہم نہیں کبھی اٹھیں گے، ہاں ہاں اٹھیں گے تو اکیڈمی کے لیے، اٹھیں گے تو کالجز کے لیے، اٹھیں گے تو یونیورسٹیوں کے لیے، اٹھیں گے تو گندی تعلیم کے لیے، او نہ محاسبہ کریں، ہمارے پاس ٹائم قرآن پڑھنے کے لیے ہے، گیارہواں روزہ ہے نا آج، کتنے پارے ہم نے پڑھے، کتنا قرآن پہ ہم نے غور کیا ہے، کتنا قرآن پڑھ کے ہمارے آنسو بہے، گیارہ روزے گن کر گیارہ آنسو ہماری آنکھوں سے نہیں نکلے ہوئے، گن کر گیارہ مرتبہ خلوص سے، دل سے رب سے ہم نے معافی نہیں مانگی ہوگی، ہم نے گیارہ مرتبہ رب کو راضی نہیں کیا ہوگا، ہم دل و جان سے مسلمان نہیں بنے ہوں گے، لیکن کتنی مرتبہ ہم نے موبائل کو ٹچ کیا ہوگا، موبائل کو پکڑا ہوگا، جیب کے اندر گند آ گیا ہے، جیب کے اندر شیطان آ گیا، تو اسلام غالب کیسے آئے گا، خوشبو کیسے آئے گی، کبھی ہماری جیبوں میں قرآن ہوتا تھا، کبھی ہماری جیبوں میں اللہ کا پیغام ہوتا تھا، اب ہماری جیبوں میں کیا ہے، اس حد تک زیادتیاں، اس حد تک ظلم، ہمیں موبائل چلانے کے لیے ٹائم ہے، یہ نسل نو، یہ نوجوان بگڑ رہے ہیں، کالجوں میں پڑھنے والے بڑا زور دیتے ہیں لوگ ہمیں، تم کالج کی تعلیم کا کیوں نہیں کہتے، کس طرح کہیں، ان کو مجنون بنائیں، ان کو پاگل بنائیں، اسلامی کالجز ہوتے ہم بھی کہتے، اسلامی نصاب ہوتا ہم بھی کہتے، اسلامی ٹیچر ہوتے تو ہم بھی کہتے، یہاں تو وہ ٹیچر ہیں، اکیڈمی میں بچہ پڑھتا ہے، نماز کا ٹائم ہوتا ہے، نماز پڑھنے جاتا ہے، تو استاد پوچھتا ہے کہ تم مجھ سے پوچھ کر نماز پڑھنے کیوں نہیں گئے، اکیڈمیوں میں ننگا ناچ ہوتا ہے لڑکیوں کا، یہ پروفیسر پڑھانے والے چرم سے ڈوب کے مرنا گئے، یہ ظالم اسلام کے چہرے کو نوچنے والے، ہمیں کوئی دکھ نہیں، ہمیں کوئی افسوس نہیں ہوتا، کب ہم ہوش میں آئیں گے، کب ہم بیدار ہوں گے، کب ہم اسلام کی حمیت اپنے دل کے اندر پیدا کریں گے، خود غرضیوں کی انتہا ہے، ہمیں دکان پیاری، ہمارا اسلام مسجد سے دکان، دکان سے مسجد، مسجد سے گھر، میرا یہ اسلام ہے، میرا اسلام فیکٹری اور گھر، میرا اسلام مارکیٹ اور گھر، دکانداری اور گھر، حلال کماتے ہیں، نماز پانچ وقت کی پڑھ لیتے ہیں، اتنا اسلام کافی ہے، اتنا اسلام کافی ہے، حد ہو گئی، تمہیں دنیا کی محبت نے انتہا کر دی، پیسہ چاہیے، دولت چاہیے، کاروبار چاہیے، امت نہیں چاہیے، اسلام نہیں چاہیے، کیا نہیں مجھے پتا کہ مسلمان مجھے بلا رہے ہیں، مسلمان مجھے پکار رہے ہیں، المسلمون یستغیثون، وہ بچہ کس کو پکار رہا تھا، الجزیرہ نے خبر نشر کی، فلسطین کے اندر ایک گھر کے اندر، ایک گھر کے اندر یہودیوں نے حملہ کیا، بچے مار دیے گئے، بوڑھے مار دیے گئے، عورتیں مار دی گئیں، چھوٹا سا بچہ کتے کے حوالے کر دیا گیا، کتا اس بچے کو کھا رہا ہے، یہ مسلمان امت کا بچہ ہے، اور یہ واقعہ بھی انہوں نے سنایا کہ پورا گھر تباہ ہو گیا، ملیا میٹ ہو گیا، لوگ ملبہ اٹھانے آئے تو
چھوٹا سا بچہ 2-3 سال کا وہاں زندہ تھا، اٹھ کر کہتا یا اب بتا اے میرے ابو تو کہاں ہے، اپنے باپ کی لاش پہ کھڑا، اپنے ماں کی لاش پہ کھڑا، وہ پکار رہا ہے کہ نہ میری ماں نہ میرا باپ، ہمیں چاہیے تھا ان بچوں کے باپ بن جاتے، ان بچوں کی مائیں بن جاتے، بچے پکارتے رہے ہمیں ہوش نہ آئی۔ اور ایسی فوٹو بھی آئی اخباروں میں کہ ایک ماں اپنے بچے کو دودھ پلا رہی تھی، اسی حالت میں ان دونوں ماں بیٹا کو شہید کر دیا گیا۔ ایک ایسی فوٹو بھی اخباروں میں آئی، ایسی خبر بھی آئی کہ ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے، ماں شہید ہو چکی ہے اور بچہ ابھی زندہ ہے اور ماں کا دودھ پی رہا ہے۔ این الامہ، این امت الاسلامیہ، کتنے ظلم ہم نے دیکھنے تھے، کتنے زیادتیاں ہم نے دیکھنی تھی، کیوں نہیں ہماری آنکھوں سے آنسو بہتے، کیوں ہم پتھر دل ہو گئے ہیں، آخر کب جاگو گے، کب بیدار ہو گئے؟ پتھروں کو ہم سزا دے رہے ہیں، پتھر دلوں کو ہم آوازیں دے رہے ہیں کہ بولو۔ لگتا ایسے ہے، عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ سے کسی نے مسئلہ پوچھا تھا کہ مردے سنتے ہیں کہ نہیں سنتے، انہوں نے کہا مردوں کا سننا کیا، ہماری تو زندہ بھی نہیں سن رہے، ان زندوں کو بھی ہوش نہیں آ رہی۔ عراق کی جامع مسجد کے اندر ایک بندہ نماز پڑھنے گیا، تھوڑا سا لیٹ ہو گیا، نماز پڑھنے گیا تو دیکھا امام سمیت سارے نمازی شہید ہو چکے ہیں۔ بغداد کی جامع مسجد میں ایک نماز پڑھنے گیا تو دیکھتا کیا ہے کہ مسجد کے اندر امریکن فوجی شراب پی رہے ہیں، اور کہتا ہے کہ اگلا منظر میں دیکھ نہ سکا، میرے دل میں تھا کہ مسجد میں نماز کا ٹائم ہے، میں نماز پڑھنے گیا لیکن میں نے وہاں منظر دیکھا، امریکن فوجی شراب پی رہے تھے اور عزت ماں فاطمہ رضی اللہ عنہ کی بیٹیاں اور امت کی بیٹیوں کے ساتھ وہ بدکاریاں کر رہے تھے مسجد میں۔ اور کہتا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بغداد کی جامع مسجد میں قرآن کے اوراق بکھرے ہوئے تھے، جلے ہوئے تھے، ان بے غیرتوں نے اپنے پخانے پیشاب سے پوچھے ہوئے تھے۔ کب ہم جاگیں گے، کب ہوش میں ہم آئیں گے؟ یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں میرے بزرگوں، تم کہو گے یہ چند باتیں سنا کے رلا جاتے ہیں، یہ تو دل کے نالے ہیں، یہ تو دل کی صدا ہے، یہ تو دل کی آواز ہے کہ امت کہاں سو گئی، اسلام کے پرچم مٹ گئے، امت کٹ گئی، عزتیں لٹ گئی، ہم پھر بھی نہیں جاگتے، ہمارے گھر پہ حملے ہو گئے، ہمارے گھر میں ماں کے دوپٹے اتر گئے، ہماری عزتوں کو نیلام کر دیا گیا، عصمتوں کو پامال کر دیا گیا، عراق میں، فلسطین اور چچنیا، افغانستان، کشمیر میں، ہم کب ہوش میں آئیں گے؟ خودغرضیوں کی انتہا ہے کہ ہمارے اوپر کچھ اثر نہیں کرتی، ہم کھیل کھیلنے والے، ہم مزے کرنے والے، یہ جوان کس طرف جا رہے ہیں، یہ امت کس طرف جا رہی ہے، ہاتھوں میں موبائل پکڑا ہوا ہے، سفر کرتے ہیں تو موبائل پہ میسج آ رہے ہیں، دوستیاں لگ رہی ہیں، اللہ یہ مسکرانے والی باتیں نہیں ہیں، یہ رونے والی ہیں۔ اس امت کے ہاتھ میں قرآن ہونا چاہیے تھا، چلتے پھرتے ان کو قرآن حفظ کرنا چاہیے تھا، مسجد میں نماز پڑھنی چاہیے تھی، آج موبائل مسجد کے اندر بھی میسج بھیجے جا رہے ہیں، عورتوں سے باتیں ہو رہی ہیں، لڑکیوں سے باتیں ہو رہی ہیں، اس موبائل کے اندر نیٹ آ گیا ہے، فلمیں، ڈرامے، گانے، کیا کچھ اس گند آ گیا ہے، لڑکیوں کے پاس موبائل، لڑکوں کے پاس موبائل، اس جدید ایجاد نے تو بیڑا گر کر دیا اس مسلمان نسل کا۔ چاہیے یہ تھا بس بات کرنے کا فائدہ لیتے، جائز بات کرنے کا، عشق و معشوق کی موبائل پہ، ڈرامے، فلمیں، گانے موبائل پہ، سارا کچھ اس موبائل پہ ہو رہا ہے، کیا یہ مسلمان ہے؟ اس کا نام اسلام ہے، کس کا نام مسلمانی؟ بتاؤ اپنے اپنے گھر بنانے والوں، کہیں دنیا میں اسلام کا گھر ہے؟ کوئی جگہ بتا دو مجھے جہاں اسلام پورا نافذ ہو، جہاں اسلام نیشنلٹی ہو، جہاں توحید ہو ساری کامل مکمل، کوئی خطہ بتا دو اسلام کا دیش، 1,70,000,000,000 امت ہے، 56 سے زائد ملک ہے مگر اسلام کہیں نہیں ہے، اسلام لٹ رہا ہے، اسلام مسکین بنا ہوا ہے، اسلام یتیم بنا ہوا ہے، کب جاگو گے، کب ہوش میں آؤ گے؟ کوئی حد حرام ہے،
اس نوجوان کا آپ کو پتا ہے کہ ماں باپ جس کو پیسے دے کر جائیں، زمینیں پلاٹ دے کر جائیں، اور وہ کیا کرے، کاروبار نہ کرے، فارغ بیٹھ کر کھاتا رہے کھاتا رہے، عیاشیاں، تفریح، سیر، موجے کرتا، تاکہ پیسہ وہ ختم سارا ماں باپ کا ہو جائے اور آسد ختم ہو جائے، پھر قرضہ لے کے کھانا شروع کر دے. اچھا پھر بھی اس کی بھوک نہیں ختم ہوئی، مقروض ہو گیا ہے. پھر دشمن کہتا ہے اپنی عزت بھی مجھے دے دو، کہتا ہے میری بہن لے لو مجھے لکمے دے دو، میری بہن لے لو مجھے موج کرنے دو، مجھے فلمیں دیکھنے دو، میری بیٹی لے لو، میری عزت لے لو، میری غیرت لے لو. وہ پھر بھی ہوش میں نہیں آتا، ظالم اس کی بہن بھی لے گئے، ظالم اس کی بیٹی لے گئے، ظالم اس کی عزت لے گئے، ظالم اس کی غیرت لے گئے، ظالم اس کا مقام لے گئے، ظالم اس کا سب کچھ لے گئے، پھر بھی ہوش میں نہیں. وہ ظالم آتے کہتے ہیں اپنا قرآن ہمیں دے دو، کہتا ہے قرآن بھی لے لو. وہ ظالم کہتے ہیں اپنے رسول کی حرمت بھی دے دو، کہتا ہے اللہ کے رسول کی حرمت بھی لے لو. تمہیں کوئی دکھ نہیں ہے، بس مجھے شراب دو، سگریٹ دو، پان دو، تمباکو دو، فلمیں دو، سیڈیز مجھے دو، گرمی موج دو، قالین دو، اے سی لگا ہوا ہو، میرے پاس نوجوان لڑکیاں ہوں، میں بدکاریاں کروں، میں نشے میں پڑوں، میں آوارہ گردیاں کروں، میں سود کھاؤں، میں شراب پیوں، میں خنزیر کھاؤں، مجھے کوئی روکنے والا نہ ہو. تم اکسہ بھی لے لو، تم کعبہ بھی لے لو، تم قرآن بھی لے لو، تم اللہ کے نبی کو گالیاں نکالو، تم فاطمہ کو گالیاں نکالو، تم آفیہ کی عزت کو لوٹو، مجھے کوئی پرواہ نہیں. میں کرکٹ کا کھیل کھیلوں گا، میں ویڈیو گیم کھیلوں گا، میں لاکھوں روپیہ لگا کے اکیڈمیوں میں جاؤں گا، میں سکول جاؤں گا، میں کالج کھولوں گا، میں ننگے ناچ کروں گا، میں اخلاق سے گری حرکتیں کروں گا، میں چوک چوراہے میں کھڑا نوجوان لڑکیوں کو تکوں گا. نوجوان لڑکیاں بازاروں میں آوارہ گردی کریں گی، بے پردہ جائیں گی، خوشبو لگا کے گھومیں گی. نہ ماں کو فکر ہے عزت کی، نہ بیٹی کو فکر ہے عزت کی، نہ باپ کو فکر ہے عزت کی، نہ بھائی کو فکر ہے عزت کی. دیوسیت ہمارے معاشرے پر چھائی ہوئی ہے. اس کو کہیں اور کس کو سنائیں اپنے کو، کس کو کہانیاں سنائیں ماضی کی، کن کا رشتہ جوڑے ماضی سے، کن کا کنیکشن لگائیں ماضی کے ساتھ، جن کو کوئی ہوش نہیں، جن کو کوئی جوش نہیں. میچ آئے گا تو جوش میں آ جائیں گے، 14 اگست آئے گا تو جوش میں آ جائیں گے، عید کا رات آئے گی تو جوش میں آ جائیں گے، شب برات آئے گی لوگوں کے نزدیک تو جوش میں آ جائیں گے. اپنی مرضیاں کرنے والی قومیں کبھی عزت نہیں پاتی. تیمور بادشاہ تھا، سب کچھ لٹ گیا، ایک دوسرے بادشاہ نے قبضہ کر لیا، اپنی چارپائی پہ لیٹا، پاس خنجر رکھے، اور تیمور کی گھر والیوں سے کہا کہ ننگا ناچ کرو یار، بادشاہ کی بیٹیوں سے کہا ننگا ناچ کرو. تو ان لڑکیوں نے ننگا ناچ شروع کر دیا. بادشاہ نے آنکھیں بند کی ہوئی تھی، ہوش میں آئے، اٹھا تو کہتا دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں اصل میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تیمور کے گھر میں غیرت ہے، آنکھیں بند کی تھی، خنجر پاس پڑا تھا، تم ننگا ناچ کرنے کی بجائے خنجر لے کے مجھ پر حملہ آور ہو جاتی، مجھے پکڑ لیتی، مجھے مارتی. مگر حمیت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے غیرت، حمیت ختم ہوگی. ہم اپنی عزتوں کے تماشے خود لگواتے ہیں، تبلے میراثی خود بلاتے ہیں، ویڈیو اپنے خود بنواتے ہیں، شرم حیا ختم ہوگی. ہم اپنی بہنوں کو دوسروں کو دکھاتے ہیں، بیویوں کو دکھاتے ہیں، ان کے نقاب اتارتے ہیں، لڑکیاں گھومتی ہیں سارا دن پارکوں سیر گاہوں میں، ہم کوئی پوچھتے نہیں کہ بچی کہاں تم گئی تھی، کس کے پاس گئی تھی، تو نماز کیوں نہیں پڑھتی، تو قرآن کیوں نہیں پڑھتی، تو دین کی طرف کیوں نہیں آتی، کیا یہ اسلام ہے میرا؟ کوئی مزدور ہے تو اس کو بھی دین کی فکر نہیں، تاجر ہے تو اس کو فکر نہیں، طالب علم ہے تو اس کو فکر نہیں، کسی کو اسلام کی فکر نہیں، کسی کو اسلام کا احساس نہیں. اٹھو اٹھو، اللہ کے لیے جاگو، بیدار ہو جاؤ، خواب غفلت سے ہوش میں آ جاؤ. یہ غلامیوں پہ رضامند کیسے تم ہو گئے؟ دکھ یہ نہیں اندھیروں سے صلح کی ہم نے، ملال یہ ہے کہ صبح کی طلب بھی نہیں. کتنا خون بہا افغانستان میں، کتنا بہا کشمیر میں، کتنا لٹ گئی عراق میں ہماری قسمت، فلسطین میں کتنے مسلمانوں کا خون بہا، چیچنیا میں، برما راکان میں کتنے مسلمان شہید ہو گئے، امریکہ مار رہا، ہندو مار رہا، صلیبی مار رہے، یہودی مار رہے. ہمیں چاہیے تھا ہم جہاد کرتے، ہم قتال کرتے، جفا کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی، کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں. وہ ہمارے اسلاف تھے، وہ ہمارے بڑے تھے، آج ہم کس طرح کے ہیں؟ پینٹ شرٹ ٹائی
ٹائی لگائیں گے، بابو بنیں گے، داڑھی موڑیں گے، منہ میں پان، منہ میں سگریٹ کے کش، مخلوط ماحول، تبلے، میراثی موبائل جیب کے اندر، گندا فلمیں ڈرامے اور قبضہ اور ظلم اور ملاوٹ، یہ ہے آج کے مسلم کی پہچان۔ کیا اللہ نہیں پوچھے گا اب تو اٹھو، خدا را بہت سو لیا، کتنا اور سونا ہے تم نے، کتنی غفلت میں اور پڑھنا ہے؟ 1432 ہجری، دو صدیاں گزر گئی غلامی میں، دو صدیاں گزر گئی ذلت اور مسکینی میں، آنے والی نسل کو کیا پیغام دے رہے ہو؟ آنے والی نسل کو کیا آواز دے رہے ہو؟ کب ہوش میں آنا ہے؟ کب اسلام نافذ کرنا ہے؟ کب اپنے گھروں میں اسلام لے کے آنا ہے؟ اب تو اٹھو، خدا را بہت سو لیا، اب نہ جاگے تو معاشر کو بچاؤ گے۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ، کافر اسلام کے چراغ کو بجانا چاہتے ہیں۔ ہم صرف اس بات کو دیکھ رہے ہیں، افغانستان میں جنگ ہو رہی ہے، نہ وہاں ہم کسی کا ساتھ دیں گے، نہ طالبان کا ساتھ، نہ افغانستان، فلسطین، چچنیاں، کوئی ساتھ نہیں دیں گے، اور الٹا کافر ثقافتی جنگ بھی جیت رہے ہیں۔ کیا ہر ہر گھر میں شیطان نہیں آیا ہوا؟ گھر ہر ہر بھائی کی جیب میں شیطان نہیں پڑا ہوا؟ شیطان جیب میں اور زبان سے کہتے ہیں اللہ اکبر، یہ کیسا نعرہ ہے؟ یہ کیسی آواز ہے؟ یہ کیسی داستان ہے؟ گھر گھر کے اندر شیطان، جیب کے اندر شیطان، موبائل کا گند، فلمیں ڈرامے، گانے، سود کے کاروبار، کب ہوش میں آئیں گے؟ کب بیدار ہوں گے؟ پاکستان میں اسلام کہاں؟ عالم اسلام میں اسلام کہاں؟ اسلامی دنیا کہاں؟ لٹ گئے ہم، اور سب کچھ لٹانے والے ہم خود ہیں۔ میرے بھائیوں، محشر کے دن سے ڈرو، موت نے آنا ہے، دنیا سے جانا ہے، اللہ پوچھے گا تو جواب کیا دو گے؟ اللہ نے پوچھ لیا کہ چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے تھے، بہنوں کے جنازے اٹھ رہے تھے، بہنوں کی عزتیں لوٹ رہی تھی، بہنوں کی کافر عزت لوٹ رہے تھے، کعبہ کے اوپر حملے ہو رہے تھے، اقصا لوٹ رہی تھی، اور قرآن جلایا جا رہا تھا، اللہ کے نبی کے فرمان کی توہین ہو رہی تھی، تم کہاں سوئے ہوئے تھے؟ ہم کہیں گے اللہ ہم آپس میں لڑ رہے تھے، ہم نے فرقے بنائے ہوئے تھے، ہم نے گروپ بنائے ہوئے تھے، اپنی پارٹیوں کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، ہم اپنا گھر بنا رہے تھے، ہم اپنے گھر میں قلین بچھا رہے تھے، گھر کو رنگ روغن کر رہے تھے، عید کی تیاریاں کر رہے تھے، ہم دکانیں بنائے بیٹھے تھے، اپنے کاروبار کو عروج دے رہے تھے۔ اللہ، جب قرآن چل رہا تھا تو میں بی کام کر رہا تھا، جب عزت لٹ رہی تھی میں سی کام کر رہا تھا، جب اقصا لٹی ہوئی تھی ایم فل کر رہا تھا، میرے باپ نے مجھے ایک کالج میں بھی داخل کروایا ہوتا، اکیڈمی میں میرا باپ بھیجتا تھا، صبح و شام مجھے دنیا کی نظر کیا ہوا تھا، نہ قرآن کے لیے ٹائم، نہ حدیث کے لیے ٹائم، نہ درس کے لیے ٹائم، نہ اسلام کے لیے ٹائم، میں کیا کرتا؟ قیامت کے دن اولاد بھی مجرم بن جائے گی، والدین بھی مجرم بن جائے گی۔ ہمارے والدین کو آج فکر پتا کس بات کی ہے؟ بیٹا ایم اے بی اے کرے، پیسے کمائے، دولت بنائے، بچیوں کا وارث بنے، بہنوں کا وارث، یہ فکر ہے۔ رات کو ٹائم سے گھر آئے، دن کو صبح آرام سے وقت پہ کام پہ جائے، یہ اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے۔ تو اسلام سے کام کون رکھے گا؟ تو عید سے کام کون رکھے گا؟ کون؟ اسلام تیرا وارث ہی کوئی نہیں رہا۔ بڑے لوگ سنی کہلواتے ہیں، وہابی کہلواتے ہیں، دیوبندی کہلواتے ہیں، نام جماعتوں کے، نام گروپوں کے، نام پارٹیوں کے، مگر اسلام تیرا وارث کوئی نہیں۔ اس آسمان کی چھت تلے، اس زمین کے اوپر تیرا کوئی وارث نہیں ہے۔ اسلام تیرے چاہنے والے تھوڑے سے تھے، مگر ہم نے ان کو جیل میں بند کر دیا، ہتھکڑیاں لگا دی، ہم نے ان کا ناک بند کر دیا، پانی بند کر دیا، کھانے بند کر دیے، ہم نے ان کے اشتہار لگا دیے، دیکھو تو پکڑ لینا، جیلوں میں بند کر لینا ان کو، پھانسیوں پہ چڑھا لینا ان کو۔ کچھ جاگے تھے لوگ، کچھ ہوش میں آئے تھے، ہم نے اپنوں کو پکڑا، چلنا چاہا مجاہدوں نے، ہم نے پاؤں کاٹے، بولنا چاہا ہم نے زبان کاٹی، حق کہنا چاہا ان کی زبانیں کاٹ دی گئے، محض اس بات پہ شہباز کے پر کاٹے گئے کہ اس نے سچائی کی پرواز پہ اصرار کیا۔ کیا ہو گیا ہم کو؟ اور گھر بنانے والوں، شاہی کبھی بناتا نہیں آشیانہ، شاہین پرواز کرتا ہے، چل پھر کا شکار کرتا ہے، اللہ کے رستے میں جہاد کرتا ہے۔ ہم کس
امت کے سپاہی ہیں، کس امت کے لوگ ہیں. ہمارا امت مسلمہ سے تعلق نہیں، امت کفر سے تعلق لگتا ہے کہ نہ توبہ نہ معافی. تو بھائیو قیامت کا دن، محشر کا دن آنے والا ہے، قیامت آنے والی ہے، رمضان کا پیغام ہے. میری بہنوں میرے بھائیوں، او توبہ کر لے، او معافی مانگ لے. توبو الاللہ توبت نصوحا، سچے دل سے توبہ، سچے دل سے معافی. بدل لو اپنے آپ کو کم از کم. جمعے سن کے جاتے ہو پھر بھی داڑیاں منڈے رکھتے ہو، جمعے سن کے میری بہنیں جاتی ہیں تو پھر بھی بے پردہ رہتی ہیں، کیوں احساس نہیں ہوتا؟ میری ماؤں بہنوں جمعہ سننے آتی ہو، دیندار اپنے آپ کو کہلواتی ہو، پھر بھی پردہ نہیں کرتی، پھر بھی تم خوشبو لگا کے مسجدوں میں آتی ہو، پھر بھی گھر کے ٹی وی کا بائی کاٹ نہیں کرتی، پھر بھی موبائل کا گند نہیں پھینکتے. کیا ہو گیا ان مسلمانوں کو؟ پھر بھی آپس میں لڑتے ہیں، پھر بھی جھگڑتے ہیں. رمضان رواداری کا، احساس کا، ہمدردی کا، اخوت کا، تقوی کا، توحید کا، سنت کا پیغام دیتا ہے. اگر سمجھ میں آ گیا ہے تو بھائیو عمل کر لو، نہیں آیا تو سمجھنا شروع کر دو، قرآن و حدیث کا علم سیکھو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اپنی آخرت سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. الحمد لله تعلیم و تزکیہ کورس ہمارا اپنے اختتام کو پہنچا ہے. بہت سارے بھائیوں نے ماشاءاللہ اس میں شرکت کی، کتاب و سنت کی دعوت کو سنا. ہم تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جزاکم اللہ خیرہ، جنہوں نے دعوت اور تبلیغ کے اس پلیٹ فارم میں حصہ لیا اور اپنی زندگیوں کو بدلا اور اپنے آپ کو جہنم کی راہ سے بچا کر جنت الفردوس کی راہ پہ لگایا. اسی طرح میرے محترم بھائیوں، ہمارا پچھلے سال کی طرح اس مرتبہ اعتکاف کا بھی پروگرام ہے کہ جو بھائی جو ساتھی اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں، اپنی تربیت چاہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بھائیو اکثر مسجدوں میں لوگ اعتکاف بیٹھتے ہیں، گپیں لگتی ہیں، لطیفے سنائی دیتے ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، موبائل کا گند ہوتا ہے. وہ اعتکاف کیا ہوتا ہے؟ تو پچھلے سال بھی بھائیوں کو پتا ہے ہم نے اس مسجد میں اعتکاف کا بندوبست کیا. تقریباً 100 سے اوپر بھائی، 150 کے قریب ساتھی بیٹھے تھے اور تربیت اور اصلاح اور دروس کا انتظام ہم نے کیا تھا. پچھلی مرتبہ بھی بہت زیادہ دروس کا بندوبست ہوا تھا، تو اس مرتبہ بھی انشاءاللہ ہمارا پروگرام ہے اس مسجد کے اندر 100 کے قریب بھائیوں کو اعتکاف بٹھانے کا، تربیت اور اصلاح کا. انشاءاللہ میں خود بھی اعتکاف بیٹھوں گا. تو تمام بھائیوں سے گزارش ہے، جو بھائی اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں وہ ہماری اس مسجد کے امام قاری عثمان یوسف صاحب جو ہیں ان کو وہ اپنے نام لکھوا سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے بھائیو، سیالکوٹ ہی کے ساتھی ہوں، ضلع سیالکوٹ کے ساتھی ہوں، باہر سے ذرا سنبھالنا مشکل ہوتا ہے. اسی طرح اپنے شناختی کارڈ کی کاپی وہ ساتھ لے کر آئیں اور رابطہ نمبر بھی دے کر جائیں. اگر ان کا اپنا شناختی کارڈ نہیں تو اپنے گھر میں والد کا یا کسی بھائی کا شناختی کارڈ کی کاپی ضرور لے کے آئیں تاکہ ہم رابطہ کر سکیں. تو تمام وہ بھائی جو اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں وہ اپنے نام قاری عثمان یوسف صاحب یا مجھے وہ لکھوا سکتے ہیں. اللہ سب کو دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ میرے محترم بھائیوں ایک پروگرام کا اعلان ہے، 14 اگست بروز اتوار جامع محمدیہ گوجرانوالہ میں، جامع محمدیہ ملک قلعہ گوجرانوالہ میں بھی ہمارا جامع محمدیہ ہے، اسی نام سے یہ مدرسہ یہاں شروع کیا گیا. حافظ عبد المنان حفظہ اللہ کی سرپرستی میں جاوید اقبال سیالکوٹی صاحب حفظہ اللہ وہ اس مدرسے کو چلا رہے ہیں، ان کے ساتھی چلاتے ہیں. تو وہاں انہوں نے دروس کا بندوبست کیا ہوا ہے ہر اتوار، رمضان کی ہر اتوار کو فجر کی نماز کے بعد. تو اس مرتبہ 14 اگست بروز اتوار فجر کی نماز کے بعد ایک میرا درس ہے اور ایک پروفیسر حافظ مطیع الرحمان حفظہ اللہ کا درس ہے. اسی طرح آگے بھی دروس انہوں نے رکھے ہوئے ہیں. تو تمام بھائیوں سے گزارش ہے ان دروس کے اندر شرکت فرما کر ثواب دارائن حاصل کریں. اسی طرح شفیق کے سٹ ہاؤس جو کہ ہمارا تعلیم و تزکیہ کورس رمضان کا چلا ہے، تمام جتنی بھی گفتگو ہوئی ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے. تو شفیق کے سٹ ہاؤس سے آپ وہ کیسٹیں یا سی ڈی یا اپنے دیگر بھائیوں سے وہ لے سکتے ہیں تاکہ دعوت کا کام ہو. اللہ تمام بھائیوں کو دعوت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت سارے بھائیوں نے بیماروں کے لیے دعاؤں کی درخواست کی ہے، اللہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اور جتنے موحدین فوت ہو چکے ہیں، ملک ندیم صاحب اور بھی ہمارے جتنے ساتھی فوت ہو گئے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کی بخشش فرمائے.
اللہ تعالی ہم سب کو دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا خطبہ جمعۃ المبارک کا ہمارا موضوع ہے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, اور لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے, اس بات کی ہم انشاءاللہ وضاحت کریں گے. اللہ ہم کو حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو انشاءاللہ نماز کے اندر بھائیو قنوت ہوگا. ہم رمضان المبارک کے اندر جمعہ کی نماز میں دوسری رکعت میں رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہیں. یہ نبی علیہ السلام کی سنت ہے کہ آپ جب امت پر مشکل آتی تو آپ قنوت نازلہ کیا کرتے تھے. اگر تھوڑا سا وقت لگے, اگر تھوڑا سا ٹائم لگے تو میں آپ سے معذرت خواہ ہوں, اللہ کے لیے وقت لگانا چاہیے. رمضان ویسے بھی دعاؤں کا مہینہ ہے بھائیو, تو بعض ہمارے بھائی دعاؤں سے تھک جاتے ہیں کہ یہ اول تو ہمیں کہتے ہیں یہ نماز کے بعد دعا کیوں نہیں مانگتے. جب ہم سنت کے اوپر عمل کرتے ہیں, قنوت کرواتے ہیں, تو بھائی کہتے ہیں جتنی لمبی دعائیں ہیں بھائیو اللہ سے مانگنا چاہیے, اللہ سے سوال کرنا چاہیے, اللہ کی ترلے کرنے چاہیے. تو اللہ ہمیں حق سچ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.